السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے ذیشان۔ آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ فریج کے پائپ پر آئس کیوں آ جاتی ہے، جسے ہم سیکشن پائپ بولتے ہیں۔ اس پر آئس کیوں آتی ہے، اس کا کیا نقصان ہو سکتا ہے، کولنگ پہ کیا فرق پڑتا ہے، سارا ڈیٹیل میں آج آپ کو بتاؤں گا۔ اس پائپ پہ آئس آنے کی وجہ یہ ہے کہ گیس زیادہ جب چارج ہو جاتی ہے تو اس کی وجہ سے اس سیکشن پائپ پر آئس آ جاتی ہے۔ اور اس میں اگر جو میرے پاس ریفریجریٹر ہے، اس میں اس کا پائپ پانچ کیا ہوا ہے۔ اگر پانچ نہ ہوتا تو میں آپ کو پریکٹیکل کر کے دکھاتا۔ چارجنگ وال لگا ہوا ہوتا تو میں اس کو گیس کام کرتا تھوڑی سی، تو یہ آئس خود بخود ختم ہو جاتی۔ اور اگر ریفریجریٹر کی کوئی بھی کولنگ پر کوئی مسئلہ نہیں آتا، یہ صرف گیس زیادہ ہونے کی وجہ سے آئس آتی ہے۔ ہاں، البتہ اگر اے سی کے پائپ پر آئس آئے تو اس میں مسئلہ ہوتا ہے۔ اگر بریک پائپ پر آئس جم جائے تو اس میں گیس کم ہونے کی وجہ ہوتی ہے۔ اور اگر بڑے پائپ پر آئس مان جائے تو یا تو اس میں کوئل چوک ہوتی ہے، جو کہ ڈسٹ وغیرہ کی وجہ سے، اور یا بلور اس کا کام بالکل سلو ہو تو کیپیسٹر ویک ہونے کی وجہ سے، تو پھر بھی اس کے بڑے پائپ پر آئس آتی ہے۔ اور اس میں کوئی ریزن نہیں ہوتا، نہ ہی آپ کی کوئی کولنگ پر ریفریجریٹر کے فرق پڑتا ہے۔ صرف آئس آنے کی وجہ یہی ہے کہ آپ کی گیس زیادہ چارج ہو چکی ہے۔ اور جب بھی یہ آئس پگھلتی ہے تو آپ کی اس سے باڈی وغیرہ خراب ہو جائے گی، نیچے فاؤنڈیشن خراب ہو جائے گا۔ صرف اس کا نقصان یہی ہے، باقی اس کا کوئی اتنا بڑا ریزن نہیں ہے، اور نہ یہ ریفریجریٹر چوک ہوتا ہے۔